फौज पाकिस्तान के खिलाफ जहर आलूद प्रोपोगंडा किया जाए, आप उस फौज का आप दिफा करें जिसने पाकिस्तान का दिफा करने के लिए अपने खून की कुर्बानी दी और अज़ली दुश्मन का वो शिकस्त दी कि वो क़यामत तक याद रखेगा, क़यामत तक। जहर आलूद प्रोपोगंडा किया जाए तो हमारी जिम्मेदारी है फौज का दिफा करें। पाक फौज की कुर्बानियों का मजाक उड़ाएंगे तो कौन पाकिस्तान की इज्जत करेगा? इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी नहीं हो सकती। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी उलमा कन्वेंशन से खिताब, कहा मुल्क जादू टोने नहीं मेहनत से तरक्की करता है। डिफॉल्ट के दहाने पर खड़ी मईशत को हम दोबारा पटड़ी पर लाए। मार्का हक के बाद पाकिस्तान तेजी से तरक्की कर रहा है। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। मुआशी कामयाबी के लिए अस्करी और सियासी क़यादत ने मिलकर काम किया। मुल्क की तरक्की के लिए दहशत गर्दी का खात्मा नागुज़ीर है। फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान पाकिस्तान में हमले करके हमारे लोगों को शहीद कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान मुल्क के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। शोहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। कन्वेंशन में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक थे। इस वक्त एक सियासी जमात सियासी दजाल का काम कर रहे हैं और पाकिस्तान के नौजवानों को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। पाबंदी का कभी नहीं चाहते कि ऐसे हालात बने कि सियासी जमातों पे पाबंदी लगे। वो खुद ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं कि मैं चाहूँ या ना चाहूँ उनके खिलाफ पाबंदियाँ, सख्तियाँ और शाहे बैन लग सकते हैं। एक जमात इस वक्त सियासी दज्जाल का किरदार अदा कर रही है, मुसलसल फौजी क़यादत को निशाना बना रही है, नौजवानों को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। सियासत अपनी जगह, मगर अवाम और अफवाज के साथ खड़ा होना ज़रूरी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की लाहौर में गुफ्तगू, कहा PTI के मौजूदा रवैये से पाबंदी लग सकती है। कोई जाकर उस शख्स को समझाए कि सियासत करें, इंतहा पसंदी नहीं। किसी सियासी जमात पर पाबंदी चाहते हैं ना ख्वाहिश है। PTI को सियासी रवैया दुरुस्त करना होगा। भारत से जंग की जीत दुनिया तस्लीम कर रही है। भारत आज तक उस शिकस्त से नहीं निकल सका। भारत अब भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कोशिश कर रहा है। अफगानिस्तान से आए दहशतगर्द पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करते हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा हुकूमत को अपोजिशन को सियासत में जगह देनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन पर इत्तेहादी जमातों का एतमाद है न अपोजिशन का। खुशी होगी अगर मरियम नवाज सिंध से इलेक्शन लड़ें। पंजाब के लोगों से मुझे हमेशा मोहब्बत मिली है। PTI चाहती है बानी PTI को किसी और सूबे मुंतकिल किया जाए। हुकूमत ने इस पर गौर शुरू कर दिया। वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इत्तलात इख्तियार वली की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बानी PTI के साथ मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे बंद हो चुके। PTI मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के एजेंडे पर है। एहतजाज के नाम पर फितना फसाद फैलाने की कोशिश की जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई हुकूमत और दहशत गर्दों का गठजोड़ है। हुकूमत शायद बहादुर शाह जफर की तरह ये समझ रही है कि दिल्ली दूर रास्त मैं इंतबा करता रहा हूँ से आपके हाथ से ये हालात निकल जाएंगे और ये नहीं बांप रहे। हम माइनस हो गए तो ये भी नहीं रहे। क्या बानी को कहीं और मुंतकिल करने और मुलाकात ना कराने से हालात ठीक हो जाएंगे? हम माइनस हो गए तो ये भी नहीं रहेंगे, हालात हाथ से निकल जाएंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की हुकूमत से मामलात को ठंडा करने की अपील, कहा महमूद अचकजई और राजा नासिर अब्बास से कहा है हालात नॉर्मल करने के लिए कुछ इक़दाम उठाना होंगे। PTI का तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से पीपल्स पार्टी से राबते का फैसला। 20 और 21 दिसंबर को इस्लामाबाद में कौमी कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का ऐलान। कौमी कॉन्फ्रेंस में सियासी डायलॉग का रास्ता निकालने पर गौर होगा। मुस्लिम लीग नून को कौमी कॉन्फ्रेंस में दावत नहीं दी जा रही। PTI की हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए फिर बानी से मुलाकात की शर्त। PTI की अडयाला जेल के बाहर बानी की बहनों और कारकुनान पर तशद्दुद की मजम्मत, कहा वाक़या सबूत है हुकूमत सियासी मुखालफीन के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल कर रही है। हुकूमत से किसी किस्म की अखलाकियात, कानून या इंसाफ की तवक्को नहीं रखते। अपने कारकुनों, ख़वातीन और क़यादत के हर फर्द के साथ खड़े हैं।
ہماری جدوجہد آئین، حق اور سچ کے لیے پہلے سے زیادہ قوت کے ساتھ جاری رہے گی۔ پی ٹی آئی کو سازش کر کے حکومت میں لایا گیا۔ بانی کے 3.5 سال سیاہ ترین دور تھا۔ اخلاقیات کی باتیں کرنے والے پی ٹی آئی دور میں کہاں تھے؟ وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن کی اسلام آباد میں نیوز کانفرنس۔ کہا بانی پی ٹی آئی کی فیملی بھارتی میڈیا پر جا کر ملک کے خلاف باتیں کر رہی ہے۔ اسرائیل کے اخبار بانی پی ٹی آئی کے حق میں مضامین چھاپ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی بیرون ملک ریاستی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی نے جو محاذ کھولا ہے وہ غیر اصولی ہے۔ پی ٹی آئی اپنے لب و لہجے کو درست کرے، نوجوانوں کو ورغلانے کی کوشش نہ کرے۔ پاکستان کی برطانیہ کو بڑی پیشکش، مجرموں کے تبادلے کے لیے تجویز دے دی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق سیاسی مخالفین کو پاکستان حوالگی کا مجوزہ منصوبہ برٹش ہائی کمشنر کو پیش کیا گیا۔ بدلے میں ڈی پورٹ پاکستانی گرومنگ مجرموں کو پاکستان قبول کرے گا۔ شیڈو ہوم سیکریٹری کرس فلپ نے کہا برطانوی حکومت کو منصوبہ مسترد کرنا چاہیے۔ ہمیں سیاسی انتقام کے شکار افراد کو تحفظ دینا چاہیے۔ معاملے میں جھوٹی تجارت نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستان جیسے ممالک کو مجرم غیر مشروط طور پر قبول کرنے چاہیے۔ امریکہ نے بلوچستان میں معاشی ترقی کے لیے سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا۔ امریکی ایگزم بینک نے منصوبے کے لیے 1.25 ارب ڈالر فائنانسنگ کی باضابطہ منظوری دے دی۔ قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر کا کہنا ہے فائنانسنگ ریکوڈیک میں منرلز اور کرٹیکل مائننگ آپریشنز کے فروغ میں بنیادی کردار ادا کرے گی۔ پاکستان میں 2 ارب ڈالر مالیت کی جدید مائننگ مشینری درآمد کی جائے گی۔ بلوچستان میں 7,500 اور امریکہ میں نئی ملازمتوں کے 6,000 مواقع پیدا ہوں گے۔ دو طرفہ اقتصادی تعاون کو نئی بلندیوں تک لے کر جائیں گے۔ فائنانسنگ بلوچستان جیسے پسماندہ علاقوں میں جامع ترقی کا سب سے بڑا قدم ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں خطے اور عالمی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پاک امریکہ قریبی تعلقات کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں نئی تاریخ رقم انڈیکس نے پہلی بار 1,70,000 کی سطح عبور کر لی۔ دوران کاروبار 1,241 پوائنٹس تک اضافہ دیکھا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے IMF سے قرض قسط کی منظوری کا مارکیٹ پر مثبت اثر ہوا۔ عالمی مالیاتی اداروں کا پاکستان کی معاشی صورتحال پر اعتماد کا اظہار۔ IMF کے مطابق رواں مالی سال معاشی ترقی کی شرح 3.2% پہنچنے کا امکان ہے۔ پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 8% سے کم ہو کر 7.5% تک پہنچ سکتی ہے۔ معیشت میں ٹیکسوں کا حصہ 16.3% تک پہنچنے کی توقع ہے۔ مالیاتی خسارہ 5.4% سے کم ہو کر 4% تک پہنچنے کا امکان۔ معیشت میں قرضوں کا بوجھ 70% سے کم ہو کر 69.6% تک ہو سکتا ہے۔ IMF کی مہنگائی کی شرح 8.9% بڑھنے کی پیشگوئی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کی GDP گروتھ 3% کر دی۔ پاکستان کی معیشت پر رپورٹ جاری جس میں کہا گیا ہے بڑی صنعتوں کی پیداوار میں تیزی آئی ہے۔ رواں مالی سال 2025-26 میں مضبوط معاشی بہتری متوقع ہے۔ قومی اسمبلی اجلاس کورم کی نشاندہی پر غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ اپوزیشن رکن اقبال آفریدی نے کورم کی نشاندہی کی۔ پیپلز پارٹی کا پینل آف چیئر علی زاہد پر جان بوجھ کر اجلاس ملتوی کرنے کا الزام۔ خاتون اول آصفہ بھٹو کا قائم مقام اسپیکر قومی اسمبلی کے رویے پر مایوسی کا اظہار۔ ایکس پر لکھا اسپیکر کو سیشن مؤخر کرنے کی ہدایات دی گئیں تاکہ توجہ دلاؤ نوٹس پیش نہ ہو سکے۔ آج بھی وہ ایک نہتی لڑکی کے نام سے ڈرتے ہیں۔ شازیہ مری نے کہا ایسا لگا اشارہ ہوا اور قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ ہمیں یہ کوئی مکہ لگتا ہے۔ کیا حکومت ایجنڈے میں موجود توجہ دلاؤ نوٹس سے ڈر گئی جس میں اسلام آباد ایئرپورٹ کا نام بے نظیر بھٹو کے نام پر رکھنے کا وعدہ یاد دلانا تھا؟ قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کی جانب سے شدید احتجاج بھی کیا گیا۔
کراچی میں ایک اور نوجوان بے لگام ہیوی ٹریفک کی نظر ہو گیا. سرجانی ٹاؤن میں تیز رفتار واٹر ٹینکر نے 11ویں جماعت کے طالب علم کی جان لے لی. 17 سال کا عابد رئیس کالج جانے کے لیے گھر سے نکلا تھا. عقب سے آنے والے تیز رفتار واٹر ٹینکر موٹر سائیکل کو رونتا ہوا لے گیا. حادثے کے بعد ڈرائیور فرار. مشتعل افراد نے ٹینکر کو آگ لگا دی. 8 دسمبر کا واقعہ کراچی کے امن کو تباہ کرنے کی سازش ہے. منظم منصوبے کے تحت سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچایا گیا. پولیس پر فائرنگ اور پتھراؤ کیا گیا. رہنما MKM فاروق ستار کہتے ہیں گورنر سندھ کے خلاف ہرزہ سرائی کی گئی, کھلے عام دھمکی دی گئی. حکومت سندھ سے کہتے ہیں کسی کو قانون ہاتھ میں نہیں لینے دیں گے. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا رد عمل. کہا سندھی کلچرل ڈے مجموعی طور پر پرامن رہا. حالات مکمل طور پر کنٹرول میں تھے. قانون توڑنے والوں کو روکا اور شرپسند عناصر کو گرفتار کیا گیا. MKM کے رہنما بغیر کسی ایشو کے بھی میڈیا پر آنا چاہتے ہیں. صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا انسانی حقوق کے تحفظ اور فروغ کے عزم کا اعادہ. صدر زرداری نے انسانی حقوق کے عالمی دن پر پیغام میں کہا احترام برداشت کا ماحول پیدا کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے. انسانی حقوق کے فروغ کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. خواتین, بچوں, اقلیتوں اور خصوصی افراد کو بااختیار بنانا ہماری ذمہ داری ہے. وزیر اعظم نے کہا پاکستان بنیادی انسانی حقوق خاص طور پر انسانی وقار کے تحفظ اور سب کے لیے مساوی مواقع کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے. سوار محمد حسین شہید نشان حیدر کا یوم شہادت. شہید کے مزار پر دعائیہ تقریب, پھول رکھے گئے. پاک فوج کے دستے نے سلامی دی. چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل کا خراج عقیدت. شہید نے 71 کی جنگ میں شکر گڑھ سیکٹر پر بے مثال بہادری دکھائی. ایئر چیف اور نیول چیف کا بھی خراج عقیدت. وزیر داخلہ محسن نقوی کا پاک فوج کے دلیر سپوت کو سلام. کہا سوار محمد حسین شہید نے فولادی عزم کے ساتھ دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن, بڑے مگر مچھوں پر بھی ہاتھ ڈالا جائے گا. منشیات کے کاروبار میں ملوث ہر شخص کے خلاف زیرو ٹالرنس ہے. ناسور کا خاتمہ ہوگا. وزیر اعلیٰ KP کا انسداد منشیات کارروائیوں پر محکمہ ایکسائز کو خراج تحسین. منشیات سے پاک خیبر پختونخوا کا وعدہ. خیبر پختونخوا نے پرسنلائزڈ رجسٹریشن مارک سسٹم متعارف کرا دیا. گاڑی کا نمبر اب شہری کی ملکیت ہوگا. سہیل آفریدی نے کہا پرسنلائزڈ رجسٹریشن سے رجسٹریشن کا عمل تیز اور کرپشن فری ہو جائے گا. NCCI کرپشن اسکینڈل میں گرفتار سب انسپیکٹر سارم نے کال سینٹر سے بھتہ لینے کا اعتراف کر لیا. ذرائع کا کہنا ہے کال سینٹر سے پیسے جمع کر کے افسران کو پہنچائے جاتے تھے. گرفتار سب انسپیکٹر نے ابتدائی طور پر 15 لاکھ روپے کی ریکوری بھی کرا دی. فرار افسران کی گرفتاری کے لیے متعلقہ DPOs کو خطوط لکھ دیے گئے. FIA کا ملوث اہلکاروں اور ملزمان کی بیرون ملک جائیدادوں کی تفصیلات جمع کرنے کا فیصلہ. اسلام آباد ہائی کورٹ نے یوٹیوبر رجب بٹ اور ندیم نانی والا کی 10 دن کی راہداری ضمانت منظور کر لی. عدالت نے FIA کو گرفتاری سے روک دیا. رجب بٹ اور ندیم نانی والا کو 10 دن میں کراچی کی متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم. دونوں ملزمان کے خلاف سائبر کرائم سمیت دیگر مقدمات درج ہیں. رجب بٹ ویزا منسوخ ہونے کے بعد برطانیہ سے پاکستان پہنچے تھے. کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں انوکھی واردات. ڈاکو طوطے کے بہانے گھر میں گھسا اور 7 سالہ بچی سے موبائل چھین لیا. ڈاکو نے گھر کی بیل بجائی. بچی باہر آئی تو کہا میرا طوطا گیلری میں آ گیا ہے. ڈاکو طوطا تلاش کرنے کے بہانے فلیٹ میں گھسا. بچی سے موبائل چھینا, دوسرا موبائل بیڈ سے اٹھایا اور بھاگ نکلا. پاکستان میں کاروباری اعتماد 7 سال کی بلند ترین سطح پر. OICCI سروے کے مطابق کاروباری اعتماد میں 17 سے 27% تک اضافہ ہوا. 200 بین الاقوامی کمپنیاں معیشت کے 13 اہم شعبوں میں سرگرم ہیں.
बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स 11 पॉइंट से बढ़कर 22% पर। बड़े शहरों में कारोबारी एतमाद 14 से 23% तक बढ़ा। नए ऑर्डर्स 26 से बढ़कर 41% तक पहुंच गए। नई मुलाजमतों के इंडेक्स में 16% इजाफा रिकॉर्ड। मुत्तहिदा अरब इमारात ने रिहायशी क़वानीन मज़ीद सख्त कर दिए। गैर कानूनी अफराद को नौकरी या रिहाइश देने पर सख्त कार्रवाई का फैसला। विजिट वीज़ा पर काम करना जुर्म करार दे दिया गया। 10,000 दिरहम यानी 7,60,000 रुपये से ज़ायद जुर्माना होगा। जाली रिहायशी दस्तावेज़ात पर 10 साल तक कैद भी हो सकती है। गैर कानूनी अफराद को पनाह देने पर 50 लाख दिरहम यानी 38 करोड़ रुपए तक जुर्माना हो सकता है। मुत्तहिदा अरब इमारात में जुमे की अजान और नमाज का नया निज़ाम मुतारिफ। तमाम मसाजिद में जुमे की नमाज और खुतबे का वक्त यकसां मुकर्रर कर दिया गया। सदर ट्रंप पर तनकीद करने वाले भारतीय नजात शहरियों को अमरीकियों ने आड़े हाथों ले लिया। सियाटल में भारतीय IT वर्कर्स की कॉन्फ्रेंस में सदर ट्रंप पर भारतीय निजात वकील ने तनकीद की तो अमरीकी शहरियों ने उन्हें भारत वापस जाकर बसने का मशवरा दे दिया। सेक्ट फॉर जस्टिस के रहनुमा गुरपतवंत सिंह पन्नू ने भारतीय शहरियों के सदर ट्रंप के खिलाफ बयानात की शदीद मजम्मत कर दी। कहा, भारतीयों ने रेड लाइन क्रॉस कर ली है। सेक्ट फॉर जस्टिस इसके खिलाफ FBI और अमरीकी महकमा इंसाफ में दरख्वास्त जमा कराएगी। इसराइल की जंगबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ जारी। हमास का बैनुल अक़वामी बिरादरी से जंगबंदी जारी रखने के लिए इसराइल पर मज़ीद दबाव बढ़ाने का मुतालबा। हमास के सीनियर रहनुमा का कहना है, अगर इसराइल की जानिब से जारहाना कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहा तो जंगबंदी को जारी रखना मुश्किल हो जाएगा। इसराइली फोर्सेस 10 अक्टूबर को अमन मुआहिदे के बाद से अब तक 377 फ़लस्तीनियों को शहीद कर चुकी हैं। इसराइल का गज़ा इमदाद के लिए उर्दन से मगरबी किनारे की क्रॉसिंग खोलने का ऐलान। सितंबर से बंद क्रॉसिंग आज से खोली जाएगी।